السلام علیکم، میں ہوں ڈاکٹر اعجاز احمد۔ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کو کھانسی کے بارے میں اہم معلومات فراہم کروں گا۔ کھانسی بذات خود بیماری نہیں ہے، بلکہ مختلف بیماریوں کے دوران پیدا ہونے والی علامتوں میں سے ایک علامت ہے۔ کھانسی ان بیماریوں میں ہوتی ہے: پھیپھڑوں کی ٹی بی، گلے کی خراش، گلے کی سوزش، سانس کی نالی میں خوراک کے اجزاء کا چلے جانا، الرجی یا گرد و غبار وغیرہ سے، دھواں وغیرہ سے بھی کھانسی ہو سکتی ہے، ہوا کی نالیوں میں رکاوٹ سے کھانسی ہو سکتی ہے، حقہ یا سگریٹ نوشی سے کھانسی ہونا، سانس کی نالیوں کی پرانی تکلیف میں یعنی کہ الرجی میں کھانسی ہو سکتی ہے، روئی کی فیکٹری یا چونے کے کارخانے میں کام کرنے سے، پتھروں کی رگڑائی وغیرہ کرنے سے، پھیپھڑوں میں وائرس انفیکشن مثلاً کالی کھانسی۔ مزید میں آپ کو فردر کالی کھانسی کے بارے میں اہم معلومات فراہم کرتا ہوں۔ کالی کھانسی بھی جراثیم کے اثر انداز ہونے سے ہوتی ہے۔ زیادہ تر یہ بیماری ایک بیکٹیریا بارڈیٹولا پرٹوسس کی وجہ سے پھیلتی ہے، لیکن جراثیم اسٹریپٹوکوکس اور ایچ فلائنزا سے بھی ہو سکتی ہے۔ یہ کھانسی خشک ہوتی ہے اور اپنے مخصوص انداز کے دوروں کی شکل میں اٹھتی ہے۔ کھانستے وقت سانس سے سیٹی جیسی آواز آتی ہے، اس لیے اس کو ہوپنگ کف بھی کہتے ہیں۔ دن میں 10 سے 15 دورے اٹھتے ہیں۔ اس کی علامات: پہلے زکام لگتا ہے، اس کے بعد برونکائٹس ہو جاتی ہے، ساتھ ساتھ بخار بھی ہو سکتا ہے۔ یہ بیماری ہر عمر کے افراد کو ہو سکتی ہے، لیکن 90% 5 سال سے کم عمر بچوں کو کالی کھانسی ہوتی ہے۔ کالی کھانسی کے بعد نمونیا ہو سکتا ہے۔ اسی طرح کی اہم معلومات سننے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور فیس بک پیج کو فالو کریں۔ جزاک اللہ، تھینک یو۔